بسم الله الرحمن الرحيم. انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون. انطلقوا إلى ظل ذي ثلاث شعب لا ظليل ولا يغني من اللهب. انها ترمی كأنه جمالت صفر چلو اس کی طرف جس کو جھٹلایا کرتے تھے چلو اس تین شاخوں والے سائے کی طرف نہ اس کی چھاؤں میں ٹھنڈک ہوگی اور نہ آگ کے شولوں سے بچائے گا بلا شک وہ محلوں جیسے شعلے اگلے گا گویا وہ زرد اونٹ ہوں اس دن جھٹلانے والوں کے لیے ہلاکت ہوگی عرب جو زبان بولا کرتے تھے اس زمانے میں جس زمانے میں قرآن کریم نازل ہوا ہے تو وہ جو اپنی زبان بولنے میں جو مثالیں دیتے تھے جس قسم کی ترکیبیں استعمال کرتے تھے جملے استعمال کرتے تھے قرآن مجید کو سمجھنے کے لیے ان سے آشنا ہونا انتہائی زیادہ اہمیت کا حامل ہے آپ دیکھیے کہ کیونکہ اس معاشرے میں قرآن نازل ہو رہا ہے تو قرآن کریم کی اکثر مثالیں بھی اسی معاشرے سے مربوط ہیں یعنی اگر مثلا قرآن مجید فرماتا ہے سورة الغاشیہ میں افلاَرون الابل قیف القت کیا انہوں نے اونٹ کی طرف نہیں دیکھا کیسے خلق کیا گیا وہ علاسما اکئی فروفعت اور آسمان کو نہیں دیکھا کیسے اٹھا دیا گیا وہ عل الجبال عئی فنوصبت اور انہوں نے پہاڑوں کو نہیں دیکھا کیسے ان کو نصب کر دیا گیا گاڑ دیا گیا اتنی مضبوطی کے ساتھ وہ عل العد اکئی فص اور انہوں نے زمین کو نہیں دیکھا کیسے اس کو ہموار بنا دیا گیا یعنی پہاڑوں کئی جگہ سے پہاڑ ہیں لیکن بہت ساری زمین جو ہے وہ بالکل میدان کی طرح ہے اس کی سطح ہموار کر دی گئی ہے تاکہ یہ لوگ آرام سے وہاں پہ زندگی گزار سکیں چل پھر سکیں ان ساری چیزوں کو نہیں دیکھا تو اگر آپ توجہ فرمائیں تو عرب اس زمانے کا اس معاشرے کا عرب ان چیزوں کو دیکھنے کے لیے جو قرآن اسے دکھانا چاہتا ہے اللہ کی قدرت کی مثالوں کے طور پر بڑی آسانی سے ان کو دیکھ سکتا تھا ٹھیک ہے نا مثلاً عرب کو اس, زمان, اس وقت جہاں قرآن نازل ہو رہا ہے یہ مثال نہیں دی جا سکتی کہ تم نے پہاڑوں پہ جمی برف کو نہیں دیکھا کیونکہ okay, ان کے علاقے میں پہاڑوں پہ جمعی ہوئی برف بھی نہیں ہوتی تھی اسی طرح توجہ فرمائیں کہ مثلا ٹھنڈ جنت کے لیے الفاظ استعمال کیے گئے جنت میں ٹھنڈے سائے ہوں گے اب اس کو سمجھنے کے لیے کہ یہ کتنی بڑی نعمت ہوا کرتی تھی کس کے لیے نعمت ہے کہ جو بہت ہی گرم علاقے میں رہتا ہے اگر کوئی بہت ٹھنڈے علاقے میں رہتا ہے اس کے لیے دھوپ نعمت ہوتی ہے تو یہ قرآن کریم کی جو مثالیں ہیں ان کو سمجھنے کے لیے اور ان کو لمس کرنے کے لیے اس معاشرے کو ایک دفعہ اچھی طرح نگاہ میں رکھنا کہ ماحول کیسا تھا مثلا موسم کیسا تھا اور جب اس جگہ میں ارد گرد نظریں دوڑائی جاتی تو کیا دکھائی دیتا تھا چٹیل پہاڑ نظر آتے تھے رات کو مثلا ستارے نظر آتے تھے یا مثلا بادل بعض اوقات نظر آ جاتے تھے کھجور کے درخت ہوا کرتے تھے بھیڑ بکریوں ہوا کرتی تھیں اونٹ ہوا کرتے تھے تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ کیا چیزیں عربوں کے لیے نعمت تھی کیا چیزیں ان کے لیے مثلاً ایک عذاب کی شکل تھی سخت کی شکل تھی تو یہ چیزیں ان باتوں کو سمجھانے کے لیے قرآن مجید نے اس معاشرے کو ان کے ماحول کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ الفاظ اور یہ مثالیں اور یہ تشبیحات بیان فرمائی ہیں لیکن جنت میں اگر مثلا کوئی یہ کہے کہ بعض اوقات افراد یہ سوال کر دیتے ہیں کہ جی مثلا جنت کے بارے میں جو چیزیں بیان ہوئی ہیں آج کے زمانے میں ہمیں تو وہ کوئی اتنی زیادہ ہمارے دل کو تو نہیں کھینچتی اتنی اٹریکٹ نہیں کرتی ہمیں اتنی اپیل نہیں کرتی تو عرض یہ ہے کہ ظاہر ہے کہ جن سے وہ خطاب ہو رہا تھا پہلے مخاطب جو لوگ تھے ان سے بات کی گئی ہے باقی سب کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے جو بات کی ہے وہ ایک ہی جملہ کافی ہے کہ قیامت کے دن جب جنتی جنت میں مثلاً چلے جائیں گے تو اللہ تبارک و تعالی مثلاً سورة قاف میں فرماتا ہے لَهُمْ ما یشاون فِيهَا ان کے لیے جو وہ چاہیں گے جو کچھ وہ چاہیں گے فیحہ اس جنت میں موجود ہوگا اور جہاں ان کے تصور بھی پہنچنے سے قاصر ہو جائیں گے یعنی جو جو تو وہ تصور کریں گے اور خود مانگیں گے وہ سب بھی ان کو خدا عالم کی طرف سے عطا ہو جائے گا اور جو ان کے تصور میں بھی نہیں آ سکتا اللہ فرماتا ہے لدئینہ مزید اور ہمارے پاس مزید بھی ہوگا ان کو عطا کرنے کے لیے لہٰذا دوبارہ آز کر رہا ہوں کہ قرآن مجید نے اس معاشرے کو اس ماحول کو مد نظر رکھا ہے اپنی مثالوں میں اپنی تشبیہات میں جس ماحول اور معاشرے میں قرآن مجید کا نزول ہو رہا تھا تو عربوں کی مثالوں میں اونٹ کا استعمال بہت کثیر ہے شولوں کے رنگ کو زرد اونٹوں سے تشبیح دی گئی ہے وہ بھی اسی وجہ سے کہ ان کو بڑا لیکن اس میں بھی ایک دیکھیں ایک قسم کی دھمکی ہے کہ تمہیں محلات اچھے لگتے ہیں تو محلات کی طرح کی ایک چیز ہوگی لیکن وہاں تم جانا نہیں چاہو گے زرد اونٹ تمہیں بہت اچھے لگتے ہیں بہت تم جذب ہوتے ان میں ان کو اپنے پاس رکھنا چاہتے ہو اگر کسی کے پاس ہوں تو وہ بڑا فخر کرتا ہے لیکن یہی زرد رنگ وبال بن جائے گا اور عذاب اس عذاب کے شعلوں کا رنگ بھی زرد ہوگا گویا کہ قرآن مجید یہ بتانا چاہ رہا اور فرمانا چاہ رہا ہے کہ جو چیزیں آج تمہیں اچھی لگتی ہیں وہ چیزیں بھی اچھی نہیں رہیں گی قیامت کے دن اور وہ چیزیں بھی تمہارے لیے عذاب بن جائیں گی اگر تم قیامت کو جھٹلاتے رہے اور آیت نمبر چونتیس میں پھر اسی وہی تکرار ہے اسی پیغام کی کہ اگر تم جھٹلاتے رہے تو کیا ہوگا وئی لوئ لِلْمُكَذِّبِينَ ہلاکت ہوگی اس دن جھٹلانے والوں کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ صدق العظیم